بسم اللہ الرحمن الرحیم. قدرتی جمع کا علاج. اگر کوئی شخص مردانہ کمزوری میں مبتلا ہو یا جمع پر قدرت نہ ہو تو اس کے متعلق حضرت حسن بصری سے ذکر کیا گیا کہ فلاں شخص نے نکاح کیا مگر عورت پر قادر نہیں ہوا. آپ نے دو انڈے جوش دیے, ابلے ہوئے منگوائے اور چھلکا اتار کر ایک پر یہ آیات لکھی, والسماء بنیناها بأیدی وإنا لموسعون, سورۃ الزاریات آیات نمبر 47. اور مرد کو کھانے کے لیے دے دیا, یعنی ابلے ہوئے انڈے پر یہ آیت مبارکہ لکھ کر مرد کو دے دیا کہ اسے کھائے, اور دوسرے انڈے پر یہ آیات لکھی, والارض فرشناها فنعم الماہدون, سورۃ الزاریات آیات نمبر 48. اور وہ عورت کو کھانے کے لیے دے دیا, یعنی دوسرے انڈے پر یہ آیات مبارکہ لکھ کر اسے عورت کو دیا کہ کھائے, اور کہا کہ اب مطلب حاصل کرو, چنانچہ وہ کامیاب ہوا. اللہ تعالی ہماری حفاظت فرمائے, اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو. آمین ثم آمین. اس کے لیے ایک دوسری دعا بھی ہے جو کہ ہر نماز کے بعد پڑھنی چاہیے. دعا یہ ہے, اللہم انی اعوذ بک من الہم والحزن والکسل والبخل والجبن وغلبت الدین وقہر الرجال وسوء العمر وعذاب القبر. یا حی یا قیوم برحمتک استغیث.